थैंक यू सो मच। आप सोशल मीडिया पे शो को लाइक करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं, शेयर करते हैं, प्लीज़ कीप डूइंग दैट, उससे हौसला अफजाई होती है। मुझे अक्सर लोग कहते हैं कि तारिक भाई शो के अलावा भी आप वीडियोस बनाएं, जो कि मैं पूरी कोशिश अब करूँगा। एक दो वीडियोस मैंने बनाई भी थी कोविड-19 के ऊपर, आई थिंक लॉन्ग रेजिडेंस पे, लेकिन अब से पूरी कोशिश करूँगा कि मैं रेगुलर इमिग्रेशन कवानीन के ऊपर आपके लिए वीडियोज़ लेके आऊँ। एक छोटी सी मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, क्योंकि हमने एक सर्विस मैंने खुद शुरू की है जो कि हमारी टेलीफोन बुकिंग सर्विस है, और आपको पता है कि मेरा मोबाइल नंबर बिल्कुल अवेलेबल होता है अगर कोई मुझसे बात करना चाहे। लेकिन अगर आप कोई केस मुझसे डिस्कस करना चाहते हैं अपना, एंड यू आर नॉट माई क्लाइंट, तो मैं लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि प्लीज़ आप ये ऑनलाइन टेलीफोन बुकिंग सर्विस को यूज़ करें। इसका लिंक इस वीडियो के नीचे अवेलेबल है। आई विल बी ग्रेटफुल अगर आप इसको यूज़ करें। अगर आप चाहते हैं तो आप मुझसे रब्ता भी कर सकते हो और मैं आपको ये लिंक भी भेज सकता हूँ। बट मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको कोई मुझसे एडवाइस लेनी है, कोई इन्फॉर्मेशन लेनी है अपने केस के बारे में, क्योंकि आप मुझे डॉक्यूमेंट्स भिजवा रहे हैं, तो आई विल बी ग्रेटफुल अगर आप हमारी इस टेलीफोन सर्विस को यूज़ करें। उसके अलावा अगर आप मुझसे मिलना चाहते हैं, दैट इज़ वेरी ईजी। मेरे ऑफिस का नंबर इज़ एट द बॉटम ऑफ द स्क्रीन, या मेरा मोबाइल नंबर भी आपके पास अवेलेबल होता है। आप उस पर मुझसे रब्ता करके अपॉइंटमेंट बना सकते हैं। अपना ख्याल रखें। थैंक यू सो मच एंड एंजॉय द शो। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो इमिग्रेशन विद तारिक। शो का फॉर्मेट आई होप आपको पता हो। अगर आपका इमिग्रेशन का कोई भी मसला, आप इस शो में कॉल कर सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूँगा कि आपको ऐसी इन्फॉर्मेशन दूँ जो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सके। कॉल्स लेने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट कि जब आप कॉल पे आते हैं तो प्लीज़ अपना ध्यान टेलीफोन पे रखें। टीवी को बिल्कुल भूल जाएं थोड़ी देर के लिए। मुझसे सवाल पूछें, फ़ोन रखते हैं और फिर टीवी पे जवाब सुन लें, तो इस तरह कंटिन्यूटी हमारी बरकरार रहती है। तो हम अपने पहले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम तारिक भाई। वालेकुम अस्सलाम। तारिक भाई, मेरा नाम सना है। मैं पहले भी आपसे इन्फॉर्मेशन देती रहती हूँ, उससे मुझे काफ़ी फ़ायदा हुआ है जी लेकिन अभी मेरा फर्दर कुछ प्रोसेस है, मुझे उस सिलसिले में आपसे 3 सवाल करने हैं। जी पहला क्वेश्चन मेरा ये है कि अभी मैंने सुना है कि जो बच्चे के लिए अगर आप नेचुरलाइजेशन अप्लाई करते हैं तो उसकी फ़ी माफ़ कर दी गई है, लेकिन मैं ऑलरेडी फ़ी लास्ट वीक पे कर चुकी हूँ, लेकिन अभी मेरे बायोमेट्रिक नहीं हुए, मीन्स मेरे बेबी के। तो मेरा अभी इंडेफिनेट हुआ है और मैंने अपने बेबी का अप्लाई किया है, तो उसके लिए अभी मेरा जो है ना वो मैंने मुझे फ़ी रिफंड हो जाएगी या नहीं। दूसरा सवाल ये है कि अब मेरे जो हस्बैंड हैं उनका कोई स्टेटस नहीं है और मैंने उनका वीज़ा अप्लाई करना है आफ्टर माय बेबी विल गेट द वीज़ा। तो मेरा इस मामले में ये सवाल है कि अगर मैं बेनिफिट्स पे जाती हूँ तो उनके वीज़ा पे कोई असर पड़ेगा, और सेकंड ये कि उनके वीज़ा को अप्लाई करने के लिए मुझे किस क्राइटेरिया को पास करना होगा। थैंक यू। और ये आपका एक ही बच्चा है मैम? जी, मेरा एक ही बेबी। ऑलराइट मैम। और आपका स्टेटस क्या है मैम? मेरा अभी रिसेंटली ILR हुआ। ओके, थैंक यू सो मच मैम आपकी कॉल का। ऑलराइट मैम, वन बाय वन मैं आपको जवाब दे देता हूँ। पहले अनफॉर्चुनेटली मैं एक बात को क्लेरिफाई कर लूँ कि लोगों की मिसअंडरस्टैंडिंग है कि जी फ़ी माफ़ होगी, ऐसी कोई बात नहीं हुई। तो लेट मी टेल यू लिटिल बिट कि हुआ क्या है और आगे क्या मोस्ट लाइकली होगा। 2019 से केस चल रहा है, और अगर आप मेरे पुराने शो देख रही हो तो मैंने उस वक्त भी जिक्र किया था, जिसमें एक जज ने हाई कोर्ट के अंदर बोला था कि ये जो 1012 पाउंड बच्चे की रजिस्ट्रेशन की फ़ीस लेते हैं ये बहुत ज़्यादा है, क्योंकि होम ऑफिस खुद एडमिट करती है कि जो हमारी कॉस्ट लगती है फ़ीस के अंदर वो 372 है, यानी कि ऑलमोस्ट 640 पाउंड ये इनका प्रॉफिट है पर एप्लीकेशन। होम ऑफिस ने खुद कोर्ट में जाके एडमिट किया 2019 में, और जज ने कहा ये बहुत अनफेयर है, और मैं रेकमेंड करता हूँ और आई होप करता हूँ कि होम ऑफिस 372 पाउंड चार्ज करे हर एप्लीकेशन के। और मैंने उस वक्त भी कहा था लोगों को कि हाईली अनलाइकली है कि होम ऑफिस ये हरकत करेगा, बिकॉज होम ऑफिस ने अपनी तरफ से, जहाँ तक होम ऑफिस का पॉइंट ऑफ व्यू है कि उन्होंने प्रॉपर तरीके से ये फ़ीसें क्रिएट करके बनाई हुई हैं, उनको नहीं लगता कि ये नाजायज़ फ़ीस हैं। और वही हुआ और वही केस आगे चल रहा था। तो बेसिकली कोर्ट ऑफ अपील ने अब ये बोला है होम ऑफिस को कि ये जो आप चार्ज कर रहे हैं 1012 पाउंड्स, ये बच्चे के बेस्ट इंटरेस्ट में नहीं है, बिकॉज अगर बच्चे के वालदैन ये फ़ीस अफोर्ड नहीं कर सकते, दैट मीन्स कि बच्चा जो इसकी इंटाइटलमेंट है रजिस्टर होने की एज ए ब्रिटिश चाइल्ड, वो रजिस्टर नहीं हो पा रहा। तो ये तो फिर ज़्यादती है बच्चे के साथ कि बच्चे की इंटाइटलमेंट है
اور ماں باپ کے پاس کیونکہ پیسے نہیں ہیں تو بچہ رجسٹر نہیں ہو پا رہا. تو دس از ریئلی, آپ سمجھ لیں انہوں نے کہا یہ ان لافل ہے, بچے کے بیسٹ انٹرسٹ میں نہیں ہے. یعنی کہ اگر بچے کی انٹائٹلمنٹ بنتی ہے رجسٹریشن کی, اس کو رجسٹریشن دے دینی چاہیے, پیسہ ہرڈل نہیں بننا چاہیے. تو ہوم آفس کو جج نے بولا ہے کہ یہ اس وجہ سے ان لافل ہے. انہی لوگوں نے جنہوں نے کلیمنٹ تھے, جنہوں نے کیس ڈالا, انہوں نے ایک سیکنڈ چیلنج بھی کیا تھا کہ فی اٹ سیلف بھی ان لافل ہے, لیکن انفارچونیٹلی وہ اس چیلنج کو ہار گئے ہیں. اب ہونا یہ تھا کہ اگر یہ کورٹ آف اپیل میں یہ کیس ختم ہو جاتا تو دیر واز اے ویری گڈ پاسبلٹی کہ ہوم آفس ریکنسیڈر کرتا ہے سارے سینیریو کو, اینڈ آئی واز ہوپنگ کہ ہوم آفس اپنی فیس پہ چینج کر دیتا. جو ہوم آفس کا سٹینس ہے وہ یہ ہے کہ ابھی ہم اپنا ریویو کر کے اس سارے ڈیسیجن کے اوپر اپنا ہم جواب دیں گے. ہاؤ ایور اب یہ کورٹ میں کیس سپریم کورٹ کے اندر چلا گیا, تو کہنے کا مطلب یہ کیس ابھی بھی چل رہا ہے. تو اس وقت میں لوگوں کو 3 باتیں بول سکتا ہوں. پہلی بات, دیکھیں آپ جیسے کیس میں جن کے ہسبینڈ کے پاس ابھی سٹیٹس نہیں ہے اور آپ چاہتی ہیں کہ آپ کے ہسبینڈ کو سٹیٹس مل جائے, کیونکہ ظاہری بات ہے جب سٹیٹس ملے گا وہ کام کریں گے, گھر کی مالی حالت بہتر ہوگی, تو ایسے لوگوں کے لیے تو بہتر یہ ہے کہ پھر وہ ویٹ نہ کریں کہ سپریم کورٹ کیا ڈیسیجن دیتی ہے اس ٹاپک کے اوپر, یہ ویٹ نہ کریں کہ ہوم آفس کل فی معاف کرتا ہے یا نہیں کرتا. دے جسٹ شوڈ میک دی اپلیکیشن, بیکاز ظاہری بات ہے اپلیکیشن ڈال کے جو ان کو بعد میں ویزے موسٹ لائکلی مل سکتے ہیں ان کی ویلیو زیادہ ہوتی ہے کمپیئر ٹو 1012 پاؤنڈ بچانا. بٹ دیٹ از کیس بائی کیس. تو بیسکلی لوگوں کے پاس آپشن یہ ہے کہ کچھ بھی نہ کریں, ویٹ کریں کہ کل یا تو ہوم آفس اعلان کر دے کہ ہاں جی ٹھیک ہے جو جج نے بولا ہے اس کے بعد ہم اپنی فیس کو 0 کر دیتے ہیں یا 372 پاؤنڈس کر دیتے ہیں, یا ہوم آفس بولتا ہے کہ ابھی ہم کچھ نہیں کریں گے بیکاز یہ اب میٹر سپریم کورٹ کے اندر چلا گیا ہے اور جب تک سپریم کورٹ کا ڈیسیجن نہیں آتا ہم یہی فیس رکھیں گے. وی ڈو ناٹ نو ہوم آفس کیا ان میں سے آپ سمجھ لیں روٹ لیتا ہے, بٹ جو سیکنڈ والا ہے موسٹ لائکلی وہی لگتا ہے, کیونکہ سپریم کورٹ کے اندر اگر کیس چلا گیا تو ہوم آفس والے کہیں گے وائی شوڈ وی دین اسٹیپ بیک, وی شوڈ جسٹ چیلنج اٹ. بٹ ابھی یہ نہیں پتا کہ ہوم آفس کا رسپانس کیا ہے, بیکاز ظاہری بات ہے کہ جو سپریم کورٹ میں اپلیکیشن کی پرمیشن ملی ہے وہ کلیمنٹ کو ملی ہے. اب دیکھنا ہے کہ ہوم آفس اس کے اوپر کیا کرتا ہے, ان کی کوئی ہوگی اپنی انٹرنل بات چیت اور پھر ہمیں پتہ چلے گا. تو کہنے کا مطلب ہے کہ یہ لوگوں نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ آیا ہم کچھ عرصے کے لیے ویٹ کر لیں یا ہم اپنی اپلیکیشن کو آگے چلائیں, تو وہ آپ کی پھر مرضی ہے. اب آ جاتے ہیں جو آپ نے سیکنڈ 2 سوال مجھ سے کیے کہ دیکھیں جہاں تک بات آتی ہے آپ کے ہسبینڈ کی اپلیکیشن کی, تو اس کا کرائٹیریا یہ ہوتا ہے کہ جب اگر آپ کے ہسبینڈ اوور اسٹے رہے ہیں اور وہ اپلائی کر رہے ہیں اور جس طرح آپ نے بولا میرے پاس اب انڈیفینٹ آ گیا ہے, تو آپ کے ہسبینڈ کو 2 میں سے 1 ٹیسٹ میٹ کرنا ہوگا. یا تو آپ کے اوپر وہ یہ پروف کر دیں کہ دے آر انسرماؤنٹیبل آبسٹیکل, کہ آپ ان کی ہوم کنٹری میں واپس ان کے ساتھ جا کے نہیں رہ سکتی, وہ تھوڑا سا ہائی بار ہے اس ٹیسٹ کا. لیکن زیادہ تر لوگ آپ والے کیسز میں جن کے کیسز بہت اسٹرانگ ہو جاتے ہیں وہ اس لیے ہو جاتے ہیں کیونکہ آپ کے پاس ایک کوالیفائنگ چائلڈ آ جائے گا کچھ عرصے بعد کیس میں. کوالیفائنگ چائلڈ ہوتا ہے ایسا بچہ جس کو یہاں 7 سال ہو گئے ہیں رہتے ہوئے یا برٹش سٹیزن ہو. تو ان شاء اللہ تعالیٰ اگر آپ کے بچے کی جو آپ نے ابھی اپلیکیشن ڈالی ہوئی رجسٹریشن کی وہ اپروو ہو جاتی تو آپ کا بچہ برٹش سٹیزن ہو جائے گا اور پھر آپ کے ہسبینڈ کے پاس ایک کوالیفائنگ چائلڈ آ جائے گا, تو اس پہ دا بار از ویری لو, تو بہت اسٹرانگ کیس ان کا ہو جائے گا. آپ اگر بینیفٹ بھی لے رہے ہیں تو وہ ایڈورسلی افیکٹ نہیں کرتے آپ کی اپلیکیشن پہ. جو آپ پیرنٹ روٹ پہ اپلائی کرتے ہیں, جو ہم 10 ایئر پیرنٹ روٹ بولتے ہیں, اس میں 5 ایئر بھی ہے لیکن زیادہ تر لوگ 10 ایئر پہ اپلائی کرتے ہیں. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر آپ کا پروگرام بہت اچھا ہے. تھینک یو. اور ہاں جی, میرا کوشچن یہ تھا کہ میرے پاس ویزا کارڈ ہے لیو ٹو ریمین 2.5 سال کا, جی, جو کہ 2022 کو مئی میں ایکسپائر ہوگا. تو میرا کوشچن یہ تھا کہ اگر میں آؤٹ آف کنٹری جاتی ہوں پاکستان, تو میں کتنی دیر اسٹے کر سکتی ہوں, اور اگر کسی وجہ سے کووڈ-19 یا کسی پرابلم سے اسٹے تھوڑا لمبا ہو جاتا ہے تو جب میں واپس آ کر دوبارہ اپلائی کروں گی مئی 2022 میں نیا مطلب ایکسٹینشن اپلائی کروں گی تو کوئی پرابلم تو نہیں ہوگی؟ alright, تھینک یو سو مچ میم آپ کی کال کا. دیکھیں جتنے بھی ویزوں پہ ایکسٹینشنز ہوتی ہیں نا, اس میں وہ زیادہ یہ نہیں دیکھتے کہ آپ ملک سے باہر اگر بہت زیادہ بھی رہے ہوں تو ان میں کوئی ایشوز ہو, بیکاز انہوں نے آپ کو ایکسٹینشن دینی ہے اگر آپ کے بچے یہاں رہ رہے ہیں. کیونکہ زیادہ تر یہ لوگ ہوتے ہیں پرائیویٹ اینڈ فیملی لائف پہ جو بچوں کی بیس پہ ویزے لیتے ہیں کہ جی ہمارے بچے یہاں کوالیفائنگ چائلڈ ہیں, تو وہ ایز لانگ ایز بچے یہاں اسکول جا رہے ہوں سب کچھ ہو رہا ہو, دے آر ناٹ دیٹ کنسرن. ہاں یہ ضرور ہے اپلیکیشن کے اندر کہ اگر آپ نے 6 مہینے سے زیادہ ملک سے باہر ٹائم گزارا ہے, دے وانٹ ٹو نو کہ آپ نے کیوں گزارا ہے.
زیادہ امپورٹنس آ جاتی ہے آپ کتنا عرصہ ملک سے باہر رہتے ہیں وہ نیشنلٹی کے وقت، بیکاز جب آپ نیشنلائزیشن کی اپلیکیشن ڈالتے ہیں تو آپ کو سرٹن ریکوائرمنٹ میٹ کرنی پڑتی ہے کہ اتنا عرصہ آپ اس ملک میں رہ چکے ہیں، آئدر 5 ایئر کے اندر یا 3 ایئر کے اندر، ڈپینڈنگ آپ اپلیکیشن کون سی ڈال رہے ہیں۔ جہاں تک سیٹلمنٹ اپلیکیشنس کی باری آتی ہے، ادھر باہر رہنا کہاں ریلیونٹ ہوتا ہے، I'll give you an idea کہ زیادہ تر جو سیٹلمنٹ اپلیکیشنز ہوتی ہیں ان میں کنٹینیوس ریزیڈنس کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے کہ اگر آپ 5 ایئر پہ ڈال رہے ہیں کہ جی 5 سال آپ کنٹینیوسلی ریزیڈنٹ ہیں یو کے کے اندر، 10 ایئر پہ ڈال رہے ہیں تو جی 10 ایئر آپ کنٹینیوسلی ریزیڈنٹ ہیں یو کے اندر۔ کنٹینیوس ریزیڈنس ہے آپ کا، وہ بریک ہو جاتا ہے اگر آپ ایک باری میں ایک سنگل وزٹ میں 6 مہینے سے زیادہ ملک سے باہر رہیں۔ تو زیادہ تر لوگوں کو یہ خیال رکھنا چاہیے کہ 6 مہینے سے زیادہ ملک سے باہر نہ رہیں۔ ٹو بی ویری آنیسٹ ود یو، اکثر لوگوں کی فیملی ہوتی ہے، بچے اسکول جا رہے ہوتے ہیں، اٹ از ایکسٹریملی ڈیفیکلٹ کہ وہ 6 مہینے سے زیادہ ملک سے باہر رہیں۔ لیکن اگر کوئی ایکسیپشنل سرکمسٹانسز ہو گئے جو کہ پچھلے سال تک کووڈ کی وجہ سے، تو وہ پھر آپ کے اوپر ہے کہ جب آپ اپنی اپلیکیشن ڈالتے ہیں اور سیٹلمنٹ کی یا نیچرلائزیشن کی اور آپ اس پیریڈ پہ باہر آ گئے ہیں یا آپ کا کنٹینیوس پیریڈ بریک ہو گیا ہے، تو وہ پھر آپ کو ایکسپلینیشن دینی پڑے گی کہ بھئی بریک اس لیے ہوا ہے کہ دا تھنگز ور آؤٹ آف آر کنٹرول، کہ کووڈ ہو گیا اور ہم اس وجہ سے واپس نہیں آ پائے۔ تو میرا مطلب ہے کہ وہ پھر جب وقت آئے گا اس وقت آپ نے یہ چیزیں کلیئرفائی کرنی ہے۔ لیکن اگر آپ 6 مہینے سے زیادہ ایک باری میں ملک سے باہر رہیں گے دین اٹ کین بیکم اے پرابلم سیٹلمنٹ کے وقت، بیکاز کنٹینیوس ریزیڈنس بریک ہونے کی بات آ جاتی ہے، اور جب نیچرلائزیشن کی بات ہوتی ہے تو وہ پھر ایک سرٹن پیریڈ پچھلے 3 یا 5 سال میں آپ کو اس ملک میں گزارنا ہوتا ہے، تو وہ ایک ٹوٹلی الگ فارمولا ہے، لیکن وہ بڑے لینینٹ ہے اس کے اندر بھی۔ تو ایز لانگ ایز آپ رہ ادھر رہے ہیں، چھٹیوں پہ جا رہے ہیں، دین یو شوڈ بی اوکے۔ تھینک یو آپ کی کال کا۔ اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی میں مسز افضال بات کر رہی ہوں لندن سے۔ جی میرے آپ سے 3 سوال ہیں۔ پہلا یہ کہ میرے ہسبینڈ برٹش نیشنلٹی اپلائی کی تھی، تو اس ٹائم ہسبینڈ نے اپنے پیرنٹس اور سن تو ٹھیک لکھا تھا، لیکن ان کی ڈیٹ ہسبینڈ نے اپنے پاس سے لکھ دی تھی جی جی اپنے پیرنٹس کی، کیونکہ میرے ان لا کے پاسپورٹ میں ڈیٹ نہیں تھی، تو میرے ان لا نے پاکستان میں پاسپورٹ بنوائے ہیں جن پر ان لوگوں نے 11 لکھ دی۔ جی جی سن ٹھیک ہے، بس ڈیٹ کا ایشو ہے۔ تو مجھے پوچھنا یہ ہے کہ میرے ہسبینڈ اپنے پیرنٹس کو وزٹ ویزا پہ یہاں بلانا چاہ رہے ہیں، تو کوئی مسئلہ تو نہیں ہوگا؟ بیکاز ہسبینڈ نے اپنی پاس سے ڈیٹ لکھ دی تھی، اور جو میرے لا کے پاکستان میں پاسپورٹ بنے ہیں ان میں ان کی ڈیٹ 11 لکھی ہے۔ تو یہ مجھے آپ سے پہلا سوال کرنا تھا۔ اور سیکنڈ سوال میرا یہ ہے کہ میری بیٹی پاکستان میں ہے اور وہ میریڈ ہے، میرے سن ان لا پاکستان میں اسٹڈی کر رہے ہیں، بٹ وہ اپنا MBA یہاں آ کر کرنا چاہتے ہیں، اور وہ اپنی فیملی کو بھی ساتھ لانا چاہتے ہیں اپنے بہاف پہ۔ یعنی میری بیٹی اور اس کے 2 بچے ہیں، ایک بیٹی 2 سال کی ہے اور دوسری 6 منتھ کی ہے۔ تو پوچھنا یہ ہے کہ کوئی مسئلہ تو نہیں ہے، میرے سن ان لا فیملی کے ساتھ اسٹوڈنٹ ویزا اپلائی کر سکتے ہیں؟ بیکاز اگر میرے سن ان لا یہاں آ جاتے ہیں اسٹوڈنٹ ویزا پر، تو پاکستان میں کوئی اور نہیں ہے جو میری بیٹی کی لک آفٹر کے لیے۔ تو یہ مجھے پوچھنا تھا۔ اور تیسرا سوال میرا یہ ہے کہ میرے 2 بیٹے ہیں، ایک کی عمر 18 سال ہے اور دوسرے کی 19 سال، تو دونوں کالج میں پڑھتے ہیں۔ میرے ہسبینڈ یہاں کے برٹش نیشنل ہے، لیکن میری ویزا اور دونوں بیٹوں کی مئی میں ایکسٹینڈ ہونے چاہیے، کمنگ مئی جو آ رہا ہے۔ تو پوچھنا یہ ہے کہ بچوں کے کالج کے جو فارم ہوتے ہیں وہ کیا ویزا کے ساتھ ہمارے مطلب لگیں گے؟ جو ڈاکومنٹس میرے ہسبینڈ کے رہیں گے اس کے ساتھ بچوں کے کالج فارم بھی سبمٹ ہوں گے؟ یہ میرے آپ سے 3 سوال ہیں، بہت شکریہ آپ۔ آلرائٹ، تھینک یو سو مچ میم آپ کی کال کا۔ دیکھیں جہاں تک آپ کی پہلی بات ہے، اور یقین کریں یہ بہت کامن ہے، اسپیشلی جو بنگلہ دیش سے جن کے پیرنٹس ہیں، پاکستان سے ہیں، افغانستان سے ہیں، کہ وہاں ایئرز اکثر لوگوں کو نہیں پتہ ہوتے اپنے پیرنٹس کے، تو تقریباً ہر کوئی 1 وہ کر دیتا ہے۔ اور میں لوگوں سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اگر آپ ایسٹیمیٹ کر کے ڈیٹ اپنے پیرنٹس کی ایئر آف برتھ لگا رہے ہیں تو پلیز وہ جو ایڈیشنل ہر اپلیکیشن میں جو ایڈیشنل خانہ ہوتا ہے ایڈیشنل انفارمیشن کا، اس میں مینشن کر دیں کہ جی ہم نے ایسٹیمیٹڈ ڈیٹس لگائی ہیں۔ لیکن اگر ان کے پاس بعد میں پاسپورٹ ان کو مل گیا، ایکچوئل ڈیٹس بھی ہیں، تو اٹس ناٹ اے بگ ڈیل، بیکاز وزٹ ویزے پہ جب وہ اپلائی کریں اگین وہ جو ایڈیشنل فارم ہے ان پہ مینشن کر دیں کہ جی میں نے ریسنٹلی اپنی نیشنلائزیشن اپلیکیشن کی تھی، میں نے بائی مسٹیک اپنے پیرنٹس کی یہ ڈیٹ لکھ دی، یہ ان کی اصل ڈیٹ ہے۔ کوئی اتنی بڑی بات نہیں، بیکاز اگر
अनलाइकली है कि क्योंकि बर्थ सर्टिफिकेट भी अगर आप अपना एविडेंस के तौर पे दे सकते हैं कि रिलेशनशिप है, दे आर माई पेरेंट्स, लेकिन अगर होम ऑफिस को इल्ज़ाम लगाता भी है कि वी डू नॉट थिंक कि आपके पेरेंट्स हैं, तो फिर आप DNA टेस्ट प्रोवाइड करके दे सकते हैं। पहले DNA टेस्ट प्रोवाइड करने का सिर्फ ये इशू है कि इट्स वेरी एक्सपेंसिव, DNA टेस्ट इतना चीप नहीं है, तो मे बी अगर आप उनको कवरिंग लेटर में एक्सप्लेन कर दें तो फिर शायद आपको DNA टेस्ट देने की ज़रूरत ना हो, बिकॉज इट्स अ वेरी प्लॉजिबल एंड इनोसेंट एक्सप्लेनेशन जो आप दे रहे हैं। अब आ जाएं जो आपका सेकंड सवाल था, बिल्कुल आपका जो सन इन लॉ है, देखें यहाँ इस मुल्क में अभी ये है कि अगर आप यूनिवर्सिटी में स्टूडेंट आते हैं तो फिर आप अपने डिपेंडेंट्स को अपने साथ लेके आ सकते हैं, चाहे वो जो भी हों। डिपेंडेंट्स में होते हैं वाइफ और आपके अंडर 18 बच्चे। तो अगर आपके सन इन लॉ अपनी किसी अच्छी यूनिवर्सिटी में एडमिशन करवा लेते हैं तो बड़े आराम से वो अपनी बीवी और अपने बच्चों को ला सकते हैं। और स्टूडेंट डिपेंडेंट की अच्छी बात यह है कि एज़ लॉन्ग एज स्टूडेंट को वीज़ा मिल जाए तो डिपेंडेंट को भी दे ही देते हैं, एज़ लॉन्ग एज वो अपनी फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट को मीट कर लें। तो इट इज़ नॉट वेरी डिफ़िकल्ट, लेकिन मेन कंसर्न ये है कि स्टूडेंट का वीज़ा लग जाए एंड स्टूडेंट किसी अच्छी यूनिवर्सिटी में अप्लाई कर लें। मुझे बताया जाता है ब्रेक का भी टाइम है, तो लेट मी जस्ट क्विकली फिनिश आपका तीसरा सवाल एंड देन वी कैन कम। आपने बोला बच्चों का साथ कॉलेज का भेजना चाहिए, यानी बिकॉज अब आपकी इस एक्सटेंशन में बच्चे ओवर 18 हो जाएंगे, तो नॉर्मली होम ऑफिस कहता है कि अगर हम वीज़े देने शुरू करें एंड चिल्ड्रन अंडर 18 और वीज़ों के दौरान ओवर 18 भी हो जाएं तो हम देते रहेंगे एज लॉन्ग एज दे नॉट स्टार्टेड इन इंडिपेंडेंट लाइफ। यानी कि वो ये चाहते हैं कि बच्चे फुल टाइम आपके अंडर ही हों, मतलब अगर फुल टाइम एजुकेशन में है तो आपके साथ ही हों। तो वो क्योंकि अभी फुल टाइम एजुकेशन में है तो बेहतर है कागजात ये दे दें कि दे लिविंग एट द हाउस एंड सारी उनकी एजुकेशन हम ही अफोर्ड कर रहे हैं, बिकॉज दे आर स्टिल अंडर हमारे सुपरविजन, बिकॉज दे हैव नॉट स्टार्टेड इन इंडिपेंडेंट लाइफ। तो बेहतर है कि उस सेंस में फिर वो डॉक्यूमेंट साथ लगा दें। मुझे बताया जाता है कि अभी हमारा ब्रेक का टाइम हुआ है। Let's go on a break. Inshallah ta'ala break पे वापस आके I'll take some additional calls and we'll carry on with the show. So see you after the break. वेस्ट लंदन सोलिसिटर्स, अगर आपका कोई भी कानूनी मसला हो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। हम स्पेशलाइज करते हैं इन द एरियाज ऑफ इमिग्रेशन, असाइलम एंड नेशनैलिटी इश्यूज, बिजनेस रेट डिस्प्यूट्स, हाउसिंग बेनिफिट एंड टैक्स क्रेडिट इश्यूज। हमारी टीम रेजिडेंशियल कन्वेंसिंग भी करती है और हम सिविल लिटिगेशन डिस्प्यूट्स को भी हैंडल करते हैं। अगर आपका कोई भी कानूनी मसला है तो आप हमसे आज ही राब्ता कीजिए ऑन 0208 571 1001। Our website is westlondonsolicitors.com. West London Solicitors, working with you. अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू द शो। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो वकील साहब, गुड इवनिंग। गुड इवनिंग। मैंने एक सवाल पूछना है जी। मेरे ब्रदर इन लॉ को 2.5 साल का वीजा मिला है, 20 साल बाद पक्का हुआ है जी। ते बाद में उसने अपनी फैमिली को इंडिया से अपनी वॉइस को मंगाना है, 2.5 साल के वीजे में मंगा सकता है और 10 आफ्टर 10 ईयर 2.5 साल का जब वीजा मिलेगा। अगला मेरा एक क्वेश्चन एक है। ऑलराइट, थैंक यू आपकी कॉल का। देखें, मैं आपको इतना बता दूं कि हम इस कॉल में एडवाइस नहीं देते, इट्स जस्ट फॉर इंफॉर्मेशन। तो पहली तो बात है कि बिल्कुल आपकी एक बात दुरुस्त है, लोगों को बड़ी मिसअंडरस्टैंडिंग है कि जो 20 साल का जब किसी को यहाँ 20 साल हो जाए उनको इंडेफिनिट मिलता है। बिल्कुल उनको 2.5 साल का वीज़ा मिलता है, और 2.5 साल के वीज़े का मतलब है कि वो 10 ईयर रूट पे चले जाते हैं और उन्हें 2.5 साल की 4 एक्सटेंशंस करनी हैं और 10 साल बाद उनको इंडेफिनिट लीव टू रिमेन मिलता है। प्रॉब्लम ये इस 2.5 साल जो फैमिली एंड प्राइवेट लाइफ वाला वीज़ा है कि ये अपेंडिक्स FM के अंडर नहीं आता है। इन अदर वर्ड्स, ना पॉइंट बेस्ड सिस्टम के अंदर आता है, ना अपेंडिक्स FM के अंडर आता है। यानी कि टेक्निकली इमिग्रेशन रूल के अंदर ये लोग अपने स्पाउस को नहीं बुला सकते। फिर सवाल ये उठता है कि भाई अगर ये अपने स्पाउस को बुलाना चाहें तो किस तरह से बुला सकते हैं। फिर बात वही लॉजिकल आ जाती है कि फिर आप ह्यूमन राइट एप्लीकेशन डालें। अब उस एप्लीकेशन को जज क्या व्यू लेता है वो एक अलग सिचुएशन है, लेकिन इमिग्रेशन रूल के अंदर ये एक थोड़ा सा ग्रे एरिया है। एंड आई थिंक होम ऑफिस को चाहिए कि इसको भी एड्रेस करें, या नॉट होम ऑफिस को, पार्लियामेंट को चाहिए कि इसको भी एड्रेस करें कि जी जिन लोगों को आप ये फैमिली एंड प्राइवेट लाइफ के ऊपर वीज़े देते हैं 2.5 साल के, अगर ये कल शादी करना चाहें और अपने स्पाउस को बुलाना चाहें बाहर से मुल्क से,
تو لاء میں کوئی ایسی پروویژن نہیں ہے کہ یہ کس کے تحت سوائے ہیومن رائٹ اپلیکیشن کے ان کو بلا سکیں, بیکاز جس طرح پوائنٹ بیس سسٹم کے اندر ڈپینڈنٹس آ سکتے ہیں, پوائنٹ بیس سسٹم کی ان کا کرائٹیریا ہے, اپینڈکس ایف ایم پہ آ جاتے ہیں برٹش لوگ, انڈیفینٹ والے لوگ, ریفیوجی اسٹیٹس والے, ہیومیٹیرین پروٹیکشن والے, اور اب 31 دسمبر کے بعد EU جو کے پاس EU نیشنلٹیز ہیں وہ سارے آ جاتے ہیں اپینڈکس ایف ایم کے انڈر, لیکن جن کے پاس 2.5 سال کا یہ ویزا یہ نہیں آتے اس میں. تو یہاں ایک تھوڑی سی گرے ایریا ہے قانون کا, نا ڈو اپولوجائز کہ اس وقت وہ ان کو اسپانسر نہیں کر سکتے. the only application he can rely on is human rights. اور پھر اس کی اپنی ایک مشکلیں آ جاتی ہیں کہ ابھی اب 2 عرصہ پہلے ہی تو آپ نے اپنی ریلیشن شپ بنائی ہے, تو اتنا زیادہ کہاں پرائیویٹ اینڈ فیملی لائف ہو گیا, لیکن یو کوڈ اسٹل آرگیو کہ جی میرا رائٹ ہے کہ میں شادی کر کے اپنی وائف کو یہاں ان کے ساتھ رہوں. پھر وہی بات آ جاتی کہ جج ایک کافی ڈیٹیل پہ ڈسکشن شروع ہو جائے گی, جو میں شو میں نہیں کرنا چاہتا کہ جج کیا اس کا ویو لے گا کہ اچھا جی اگر اتنا ہے تو سخت جج یہ بھی کہہ سکتا ہے کہ پھر آپ جائیں اور اپنی اسپاؤس کے ساتھ رہیں ان کی ہوم کنٹری میں, بٹ دیر از اگین کنٹرا آرگیومنٹس فار دیٹ. تو میں ابھی اس آرگیومنٹ کے اندر نہیں پڑھنا چاہتا, بیکاز وہ ایک بڑا ڈیلیکیٹ میٹر ہے, اور آئی تھنک اس پہ ابھی ڈیولپمنٹ ہوگی لاء کے اندر اس ایشو کے اوپر. فی الحال میں صرف یہ بتا دوں کہ کوئی ایسی پروویژن نہیں ہے قانون میں سوائے ہیومن رائٹس کے جس کے تحت وہ اپنی وائف کو اسپانسر کر کے یہاں بلا سکیں. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی طارق بھائی, میں نے اپنی فیملی کا انڈیفینٹ اپلائی کیا سیٹلمنٹ بیس پہ 5 ایئرس کے, 9 فیبروری کو. جی اور میں اب اس کے بعد جو فنگر پرنٹس کے لیے ڈیٹ لینے کی کوشش کر رہا ہوں جو فری آف کاسٹ ہے, لیکن وہ مل نہیں رہی ہے. فری آف کاسٹ تو بالکل بھی نہیں ملے گی آج کل. جی تو یہی میرا کوشچن تھا کہ اس میں کوئی ٹائم فریم ہے کہ بھئی مجھے اتنے ٹائم تک اگر نہیں ملتی ڈیٹ تو مجھے پھر وہ پے کر کے لینی پڑے گی, یا کہ نیکسٹ اسٹیپ کیا ہوگا, مجھے وہ بس بتا دیجیے. تھینک یو سو مچ. دیکھیں نارملی ہوتا ہے کہ میں نے اگر آپ میرا کچھ عرصہ پہلے بھی شو دیکھیں, I'm a bit disappointed کہ جو تھرڈ پارٹی ہے جن کو ہوم آفس نے کانٹریکٹ دیا ہوا ہے, آئی تھنک اٹس اے بٹ اسٹرینج کہ وہ لوگ 200 پاؤنڈ والی اپوائنٹمنٹس امیجیٹلی لنڈن کے اندر اویلیبل ہیں, لیکن کرائڈن میں جو 70 پاؤنڈ 60 پاؤنڈ یا فری آف کاسٹ والی اپوائنٹمنٹس ہیں وہ اویلیبل نہیں ہیں. آئی تھنک اگر وہ یہ بولتے ہیں جی جگہ نہیں تھی ہمارے پاس, آئی ڈونٹ نو وائی دیو ٹیکن دا کانٹریکٹ فرام دا ہوم آفس, بیکاز آئی تھنک یہ بڑی زیادتی کی بات ہے کہ اگر کوئی افورڈ نہیں کر سکتا 200 کی فیس, اینڈ دیٹس پر ایپلیکنٹ, یعنی کہ اگر کسی کے 3 بچے ہیں ساتھ تو فیس الگ دے رہے ہیں, اور بیوی 3 بچوں کے ساتھ 4 لوگوں کی وہ 800 پاؤنڈ الگ دے رہے ہیں, جو کہ آلموسٹ آپ کا ایک ٹرپ بن جاتا ہے اپ نارتھ اگر آپ اپنی چھٹیوں پہ جانا چاہیں, ناٹ کووڈ سوری بعد میں. تو آئی تھنک یہ تھوڑی سی زیادتی ہے, اینڈ دے شوڈ ہوم آفس کو اس کو کنسیڈر کرنا چاہیے. بٹ اگر آپ کو اپوائنٹمنٹ نہیں مل رہی تو یو ڈونٹ ہیو ٹو فورس یور ہینڈ. آپ ہوم آفس کو ای میل کریں, بولیں دیکھیں آئی ڈو ناٹ ہیو دا منی, میں نے آلریڈی آپ کو پیسے دے دیے ہیں, میرے پاس یہ ایکسٹرا 200 پاؤنڈ نہیں ہے, اسٹل بڑی رقم ہے یہ, آپ مجھے کوئی ارینجمنٹ کر کے دیں, یا آپ ان لوگوں سے بولیں کہ جی مجھے فری کی اپوائنٹمنٹ دیں, بیکاز وائی شوڈ آئی پے پریمیم لاؤنج میں جا کے 200 پاؤنڈس وہ کام کا جو آپ کو چاہیے مجھے فری میں سروس دیں, بیکاز مجھے پریمیم لاؤنج کی ضرورت نہیں ہے. تو آئی تھنک وہ آپ کو ہوم آفس کو ای میل کرنی پڑے گی, اینڈ سی ہوم آفس کیا جواب دیتا ہے. صرف لوگ تھوڑے اپسیٹ ہو جاتے ہیں, کہتے ہیں جی ہمیں ویزا بھی چاہیے اور ہوم آفس مسئلے بھی حل کرے, تو وہ اٹس اے ویری بیلنسنگ ایکٹ. بٹ یس آئی ایم ود یو آن دیٹ. اگر آپ میرے پرانے شو دیکھیں تو ایون آئی ایم ناٹ ہیپی, کیونکہ مجبور کر کے لوگوں سے 200 پاؤنڈ کی اپوائنٹمنٹس کروائی جا رہی ہیں, وچ میں خود لوگوں کو دیکھتا ہوں, یو نو لائک آن ایوریج ایک کی تو اپلیکیشن ہی نہیں ہوتی, بچے نارملی ساتھ ہوتے ہیں, میاں بیوی کی ہوتی, دیٹس اے لاٹ آف منی میری بھی نظر میں. بٹ دس از وے وی آر رائٹ ناؤ, اینڈ آئی ہوپ کہ اس کے اوپر بھی کوئی نہ کوئی اٹینشن لے سیکریٹری آف اسٹیٹ, اور اس کو کریکٹ کریں اس چیز کو جو لوگوں کے ساتھ ہو رہی ہے, بیکاز آلریڈی فیس بھی بہت ایکسپینسو ہے. بٹ بھائی آپ ویٹ کر لیں یا ہوم آفس کو ای میل کریں کہ بھائی دس از دا سچویشن, اور میں نہیں چاہتا میں پریمیم لاؤنج میں جا کے 200 پاؤنڈس دوں. تو وہ پھر شاید یہی بولیں کہ آپ ویٹ کریں جب تک کوئی اویلیبل نہیں ملتی اپوائنٹمنٹ کرائڈن کے اندر, یا جہاں بھی فری اپوائنٹمنٹس مل سکتی ہیں. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم طارق بھائی, آپ وعلیکم السلام. آپ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ میں بالکل خیریت سے ہوں, تھینک یو فار آسکنگ. طارق بھائی میرا یہ سوال تھا کہ میری وائف کا 5 ایئرس روٹ ILR کے لیے اپلائی کرنا ہے, وہ ویزا فنش ہو رہا ہے نیکسٹ ویک. جی تو میرے 2 سوال تھے. پہلا سوال یہ تھا کہ جب میں آن لائن اپلیکیشن بھرتا ہوں تو جب میں پہ جاؤں گا, اصل میں میرے پاس گھر میں پرنٹر نہیں ہے, تو کین پاسبل ہے جب میں پے وغیرہ کر دوں تو وہ پرنٹ کے بجائے ریکارڈ میری ای میل میں رہے ان کی ویب سائٹ کا؟ جی
पहला सवाल ये है कि जब मैं एप्लीकेशन ऑनलाइन नहीं, मैंने आपकी पहला सवाल सुन लिया, आप सेकंड पूछ लें मुझसे सवाल, आपने 2 बोले थे ना, पहला मैंने बिल्कुल सुन लिया। जी अब पहला ये सवाल है और दूसरा ये सवाल है कि वो फर्दर एक्शन पे के बाद एक लिखा हुआ फर्दर एक्शन, वो क्या चीज है? और ये ILR में नॉर्मली कितना टाइम लगता है? प्लीज, मैं टीवी पे जा रहा हूँ, मुझे प्लीज एक्सप्लेन कर दें। तारिक भाई, अल्लाह भी रिवार्ड जो आप पूरे पाकिस्तान का पूरे वर्ल्ड की हेल्प करते हैं। बट मेहरबानी, वेरी काइंड ऑफ यू। मैं कॉल करूं चाहे ना करूं, एवरी वेडनेसडे मैं और मेरी वाइफ आपका प्रोग्राम सुनते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। थैंक यू सो मच सर फॉर योर काइंड वर्ड्स एंड यू नो विश यू ऑल द बेस्ट। देखें, जहाँ तक बात है प्रिंटिंग की, कोई घबराने की बात नहीं, बिकॉज आप वापस लॉग इन करके सारी इन्फॉर्मेशन वहाँ अवेलेबल होती है। प्लस जब आप पेमेंट करते हैं वो इमीडिएटली आपको ईमेल कर देते हैं कि ये आपका रिकॉर्ड है, ये आपने पेमेंट की है। सो बेसिकली आपके पास पेमेंट का भी रिकॉर्ड आ जाता है। प्लस इंपॉर्टेंट बात ये है कि वो जो लिंक होता है ऑनलाइन, आप उस पर लॉग इन करके वापस उस पेज पे भी जा सकते हैं, लेकिन प्रिंट करने की ज़रूरत नहीं है। पेमेंट का रिकॉर्ड आपके पास ऑलरेडी आ जाता है। और ज़्यादातर जो डॉक्यूमेंट वहाँ पड़े होते हैं, जो चेकलिस्ट है, एप्लीकेशन फॉर्म है, कंसेंट फॉर्म्स हैं, वो सारे PDF फॉर्मेट के अंदर भी अवेलेबल हैं। तो वो आप PDF में डायरेक्टली अपने कंप्यूटर पे सेव कर सकते हैं और फिर जब फ्यूचर में आप किसी इंटरनेट कैफ़े पे जाएँ, आप वहाँ प्रिंट कर सकते हैं। या अगर आपके पास एडवांस एडोबी है तो आप उसके ऊपर भी साइन कर सकते हैं PDF के ऊपर, एंड उसी तरह से आगे भी जमा कर सकते हैं। सो कहने का मतलब कि द प्रोसेस इज़ देयर, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। बाद में भी आपके पास वो सब ईमेल पे अवेलेबल होगा। फिर जहाँ तक आपने बोला कि टाइम कितना लगता है, देखें टाइम सर मैं कुछ कह नहीं सकता आजकल कोविड की वजह से, बट आराम से 6 to 7 months लोगों के लग जाते हैं। आई नोन पीपल जिनके 3 months में भी वीज़े आए हैं। तो आई थिंक द केस वर्कर वाज वेरी इफेक्टिव। तो बस थोड़ा सब्र से काम ले लें। और आपने बोला कि जो फर्दर एक्शन है ये क्या है, कि देखें जी, जो होता ये है कि जब आप ऑनलाइन एप्लीकेशन भर लेते हैं तो और फीस भी पे कर लेते हैं, तो एक काम अभी भी आपका रह जाता है। वो काम है कि आपने डॉक्यूमेंट्स होम ऑफिस को जमा कराने हैं। पुराने ज़माने में ये होता था कि डॉक्यूमेंट पोस्ट पे जाते थे, शुक्र है वो सब ख़त्म हो गया। अब आपने सिर्फ स्कैन करके डॉक्यूमेंट चढ़ाने होते हैं। डॉक्यूमेंट चढ़ाने के 2 डिफरेंट तरीके हैं। कभी कभी ये होता है कि क्योंकि आपकी लास्ट एप्लीकेशन सिर्फ 2-2.5 साल पुरानी होती है, होम ऑफिस के पास आपके ऑलरेडी डॉक्यूमेंट्स पड़े होते हैं। होम ऑफिस कहता है आपको कुछ और करने की ज़रूरत नहीं है, कोई अपॉइंटमेंट सेट करने की ज़रूरत नहीं है, हमारी ईमेल का वेट करें। वो लिखा हुआ आ जाता है, तो फिर आपने सिर्फ उनकी ईमेल का वेट करना है। कभी कभी वो खुद आपको बोलते हैं फर्दर एक्शन, और आप एक थर्ड पार्टी के अकाउंट में चले जाते हैं, जिनका भी हम जिक्र कर रहे थे। और वो सोप्रा वाले और वो जो थर्ड पार्टी है, उधर जाके जब अपना अकाउंट क्रिएट करते हैं तो वहाँ आप अपॉइंटमेंट बुक करते हैं और वहीं डॉक्यूमेंट अपलोड की आपके पास टैब आ जाती है। आप खुद भी अपने डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हैं, या वो सारी जो डॉक्यूमेंट का दस्ता है, जो चेकलिस्ट है, वो उनके दफ्तर ले जाएं, वो थोड़े से पैसे आपसे चार्ज करते हैं और वो आपको अपलोड करके दे देंगे। सो दैट इज़ व्हाट इट इज़, जो फर्दर एक्शन है। थैंक यू सो मच आपकी कॉल का। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, गुड इवनिंग सर। गुड इवनिंग। सर मेरा एक क्वेश्चन था, मैं ये पूछना चाहती थी कि मैंने अप्लाई करना था नन ऑक्यूजेशन फॉर्म के लिए। सॉरी, कौन से फॉर्म के लिए? हाई कमीशन में से अपॉइंटमेंट नहीं मिल रहा है। वो आई थिंक 1 year हो गया है मुझे वेट करते हुए। तो वो फॉर्म वो लेने के लिए, लेटर लेने के लिए, सर्टिफिकेट, मुझे कोई और रास्ता मैं अपना सकती हूँ? मीन्स उसके बिना हो सकता है कि अप्लाई, और कुछ ऐसा मुझे इसकी इन्फॉर्मेशन चाहिए। वो आपकी लाइन कट गई, आपकी स्टेटलेस बच्चे की बात कर रही है ना, जो आपको फॉर्म चाहिए ब्रिटिश हाई कमीशन। हाँ, वो सॉरी आपकी लाइन कट गई, बट आई थॉट आप उसी की बात कर रही हैं। थैंक यू मैम आपकी कॉल का। देखिए, अगर आपको अपॉइंटमेंट नहीं मिल रही तो यू कैन राइट अ लेटर टू द इंडियन हाई कमीशन, और लेटर में आप उनको बोलें, क्योंकि वो ऑनलाइन फॉर्म भी अवेलेबल है, और अगर आपसे ऑनलाइन एक्सेस नहीं हो रहा वो फॉर्म, तो यू कैन आस्क देम कि जी हमें अपॉइंटमेंट ऑनलाइन नहीं मिल रही, हमें इमरजेंसी बेसिस पे वो फॉर्म लाजमी चाहिए। तो अगर आप हमसे डील कर लें कॉरेस्पॉन्डेंस के ऊपर, पोस्टल रूट के थ्रू, एंड फिर देखें कि इंडियन हाई कमीशन क्या आपसे डील करता है। बिकॉज अनटिल क्वाइट रिसेंटली वो बिल्कुल पोस्टल रूल के तहत भी आपसे डील कर रहे थे, मीनिंग कि आप पोस्ट के थ्रू पेपर भेजें और हम पोस्ट के थ्रू उसको ठीक करके आपको वापस भेज देंगे। तो दैट इज़ समथिंग यू कुड स्पीक टू समवन एट इंडियन हाई कमीशन, और अगर वो फ़ोन नहीं उठाते तो आप उनको ईमेल करके सारी बात क्लेरिफाई कर लें। थैंक यू सो मच आपकी कॉल का। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी सर। जी तारिक साहब, मैं डॉक्टर अहमद बोल रहा हूँ जी, और मैं अपनी वाइफ के स्पाउस वीज़े के सिलसिले में चंद सवाल पूछना चाहता हूँ। जी सर। ये मेरी वाइफ जो है वो मेरे साथ रह रही हैं यहीं पे, और उनका जो रेजिडेंस परमिट है जी, वो 13 अगस्त 2021 को
ख़त्म होने वाला है। जी सर। तो इसमें पहले जो सवाल है वो ये है कि उनके वीज़ा को एक्सटेंड करवाने के लिए मुझे कब दोबारा उनको वो करना पड़ेगा, एप्लीकेशन देनी पड़ेगी? ठीक है। और इसके अलावा आपसे ये मालूम करना था कि वो उनको वर्क परमिट जो है जो मिला है वो उसकी इजाज़त है कि यहाँ पे वो काम कर सकती हैं, लेकिन कोविड-19 की वजह से वो काम बिल्कुल यहाँ पे नहीं कर सकती। और इस सिलसिले में आपसे मालूम करना था क्या कि इस सिलसिले में क्या वो एलिजिबल हैं इसके क्या कहना चाहिए अनएम्प्लॉयमेंट बेनिफिट के लिए? ऑलराइट सर। और आप ब्रिटिश हैं सर? जी मैं ब्रिटिश हूँ। थैंक यू सो मच सर आपकी। और जी सॉरी गो अहेड सर। जो दूसरा सवाल है कि उनका इंग्लिश टेस्ट भी देना है दूसरा, तो उस सिलसिले में बहुत बता दीजिए कि वो कब दिया जा सकता है और कैसे? थैंक यू सर आपकी कॉल का। देखें जहाँ तक बात है एक्सटेंशन की सर, तो वो आप नॉर्मली लोग ये करते हैं कि 28 दिन पहले रफली अप्लाई कर लेते हैं, टेक्निकली तो महीना पहले 2 महीने पहले भी कर सकते हैं। ज़्यादा इशू होता है कि बिल्कुल करीब अप्लाई करना चाहिए जब आपके इंडेफिनिट की बारी हो, बिकॉज ग्रेस पीरियड आखिरी 28 डेज़ ही होते हैं और आपने मेक श्योर करना होता है कि 60 मंथ्स इस मुल्क में गुजार लिए आपने ऑन दैट वीज़ा। लेकिन अगर एक्सटेंशन की बात है तो 1 महीना 1.5 महीना पहले भी कर सकते हैं, बट एज अ नॉर्मल जो प्रैक्टिस होती है लोग 28 दिन 20 दिन पहले करते हैं। यू कैन इवन गो अप टू द लास्ट डे ऑफ योर एप्लीकेशन, बट वो रिस्क ना लें तो बेहतर है। सो से आप अपने आप का एक 20 दिन का ग्रेस पीरियड रख लें कि 20 दिन से पहले हम अप्लाई कर देंगे। जहाँ तक बात आती है जो आपने जिक्र किया बेनिफिट्स का सर, देखें इशू ये है कि अगर उनके पास लिमिटेड लीव टू रिमेन है, आप ब्रिटिश सिटीज़न हैं, तो वन ऑफ द कंडीशन उनके वीज़े पे होगी मोस्ट लाइकली कि नो रिकोर्स टू पब्लिक फ़ंड। तो अगर वो कल अपने पब्लिक फ़ंड खुलवाना चाहते हैं तो उसकी एक अलग एप्लीकेशन होती है जिसमें आप होम ऑफिस को चेंज ऑफ सर्कमस्टांसेस की एप्लीकेशन करते हैं और होम ऑफिस से रिक्वेस्ट करते हैं कि आपके फ़ंड खोल दिए जाएं। बट उसका एक नुकसान ये हो सकता है कि होम ऑफिस मोस्ट लाइकली आपको 10 ईयर रूट पे डाल दे। और जहाँ तक इंग्लिश टेस्ट की बात है सर, वो ऑनलाइन आप टेस्ट होते हैं, बिकॉज आप ट्रिनिटी या IELTS कर लें या पर्सन भी आ गया, बट मेनली सबसे जो पॉपुलर है वो ट्रिनिटी एंड IELTS हैं। तो वो जब आपकी एक्सटेंशन की बारी आती है, अगर आपको टेस्ट की ज़रूरत है तो यू हैव टू मेक श्योर कि एक्सटेंशन से पहले आप वो टेस्ट पास कर लें। लेकिन अगर खुदा न खास्ता आप 10 ईयर रूट पे जाते हैं या बेनिफिट्स लेना शुरू कर देते हैं तो फिर वो इंग्लिश टेस्ट मैंडेटरी नहीं रहता, बिकॉज वो ज़्यादातर मैंडेटरी है 5 ईयर रूट टू सेटलमेंट के लिए। थैंक यू सो मच आपकी कॉल का। मुझे बताया जाता है कि हमारा ब्रेक का टाइम हुआ है। ब्रेक पे जाने से पहले थैंक यू सो मच, मैं लास्ट टाइम भी नहीं बोल सका, फॉर योर लव एंड सपोर्ट जो आप सोशल मीडिया पे शो को देते हैं। प्लीज़ कीप डूइंग दैट। इंशाल्लाह ताला लेट्स गो ऑन अ ब्रेक, और ब्रेक के बाद आई विल टेक सम कॉल्स ऑन द फाइनल सेशन। वेस्ट लंदन सोलिसिटर्स, अगर आपका कोई भी कानूनी मसला हो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। हम स्पेशलाइज करते हैं इन द एरियाज ऑफ इमिग्रेशन, असाइलम एंड नेशनैलिटी इश्यूज, बिजनेस रेट डिस्प्यूट्स, हाउसिंग बेनिफिट एंड टैक्स क्रेडिट इश्यूज। हमारी टीम रेजिडेंशियल कन्वेंसिंग भी करती है और हम सिविल लिटिगेशन डिस्प्यूट्स को भी हैंडल करते हैं। अगर आपका कोई भी कानूनी मसला है तो आप हमसे आज ही राब्ता कीजिए ऑन 0208 571 1001। Our website is westlondonsolicitors.com. West London Solicitors, working with you. वेलकम बैक टू द शो इमिग्रेशन विद तारिक। अपने अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम तारिक भाई, मैं अली बात कर रहा हूँ लुटन से। जी अली। तारिक भाई सबसे पहले तो आपको बहुत अच्छा शो होता है, इतना डिटेल जवाब देते हैं कि काफ़ी सारे जो है ना क्वेश्चन के जवाब वैसे ही मिल जाते हैं। बहुत मेहरबानी आपकी अली। जी अच्छा तारिक भाई, मेरे छोटे छोटे 2-3 क्वेश्चन हैं। मैं 2004 में आया था यूके में और मैंने ऑन अराइवल असाइलम किया था। उसके बाद मैं काफ़ी सारी एप्लीकेशंस करता रहा लेकिन कभी भी लक नहीं हुई जी। और कुछ रिजल्ट नहीं निकला जी। लास्ट ईयर मई 2020 में मैंने अंडर EU सेटलमेंट स्कीम एप्लीकेशन डाली थी और दिसंबर 2020 में उन्होंने मुझे अंडर EU सेटलमेंट स्कीम जो है इंडेफिनिट लीव टू रिमेन दे दिया था डेरिवेटिव रेजिडेंस चेन बेसिस के ऊपर। तो
مجھے یہ پوچھنا ہے کہ میں نیچرلائزیشن کے لیے کب کوالیفائی کرتا ہوں اور مجھے انگلش ٹیسٹ اور لائف ان یوکے ٹیسٹ کرنا پڑے گا، یا 1 سال کے بعد جب اپلائی کرنا ہے آپ نے تو 28 ڈیز بیفور کر سکتے ہیں، یا اس کا کیا کرائٹیریا ہے؟ اور اس کے بعد ایک اور سوال ہے کہ مجھے یو کے سے ٹریول کرنا ہو اگر ای یو کے کسی بھی کنٹری میں، کیا مجھے ویزا چاہیے ہوگا کیونکہ میں پاکستانی ریسٹورنٹ ہوں؟ alright, تھینک یو سو مچ بھائی آپ کی کال کا. جہاں تک مجھے سمجھ آئی ہے کہ آپ کو ڈیریویٹو رائٹ کے اوپر EU ریگولیشن کے تحت انہوں نے آپ کو انڈیفینٹ لیو ٹو ریمین دے دیا ہے. اگر آپ کی اسپاؤس برٹش سٹیزن نہیں ہے تو آپ کو پورا 1 سال ویٹ کرنا ہے اور اس کے بعد آپ نیچرلائزیشن کی اپلیکیشن ڈال سکتے ہیں. آلدو کیونکہ EU اسکیم کے انڈر جب آپ کو سیٹلمنٹ ملی تھی ڈیریویٹو رائٹ کی بیس پہ آپ کو انگلش ٹیسٹ دینے کی ضرورت نہیں تھی، لیکن اب آپ کیونکہ نیچرلائزیشن امیگریشن رول کے اندر اپلائی کرنے لگے ہیں آپ کو انگلش ٹیسٹ بھی دینا ہے اور لائف ان دا UK بھی دینا ہے. اور جہاں تک بات آتی ہے ٹریولنگ کی تو بہتر یہ پلیز، کیونکہ نارملی اگر آپ ڈیریویٹو کارڈ پہ دیکھیں لکھا ہے کہ آپ ٹریول اس پہ کر سکتے ہیں، لیکن پلیز ہائیلی ریکمینڈیڈ ہے، ریکویسٹ ہے آپ سے کہ اگر آپ اپنے پاکستانی پاسپورٹ پر ٹریول کر رہے ہیں تو ریکوائرڈ ویزا لے کے ٹریول کریں، بہت مہربانی ہوگی، اسپیشلی یورپ کے باہر اگر آپ جا رہے ہیں تو، کیونکہ زیادہ تر وہ ڈیریویٹو رائٹ اور یہ جو EU ریگولیشن والے کارڈ تھے ان کو بہت فیوریبلی دیکھے تھے، بریکسٹ سے پہلے بہت فیوریبلی دیکھے جاتے تھے، اور اسپیشلی اگر آپ کی اسپاؤس بھی یورپین نیشنل ہیں تو بڑے آرام سے آنے جانے دیتے تھے. بٹ تھنگز ہیو چینج ناؤ بریکسٹ کے بعد، بہتر ہے اپنے پراپر ویزے لیں، اور آپ کے کیس میں تو آپ کو ویسے بھی ڈیریویٹو رائٹ بچوں کی بیس پہ ملا ہے. سو آئی تھنک یہی آپ کے سوال تھے. آئی ڈو اپولوجائز، تھوڑی سی آپ کی لائن کٹ گئی تھی، تو دس از واٹ یو ہیو ٹو بی کیئرفل. لیکن لازمی آپ کو انگلش ٹیسٹ دوبارہ آپ دینا پڑے گا اپنی نیچرلائزیشن کے وقت، جو کہ آپ 1 سال بعد کریں گے. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم طارق بھائی. وعلیکم السلام بھائی. بھائی میرے آپ کا پروگرام بہت اچھا ہے، تو میرے 2 سوال تھے چھٹے کر. بہت مہربانی، بولیں بھائی. جی میں نے کیا تھا نا، ٹوئی کیا تھا 2013 میں، تو پھر بعد میں میرے کالج نے اپنا لائسنس بھی ڈرا کیا، تو پھر مجھے انہوں نے 60 ڈیز کا لیٹر دے دیا ہم جی. تو پھر میں دوبارہ آئلس کر کے نا تو دوبارہ ویزا اپلائی کیا، مجھے ویزا دے دیا اسٹوڈنٹ. تو اس کے بعد میں نے اسائلم کلیم کر لیا 2016 میں. تو ابھی میرے پاس وہ ریفیوجی اسٹیٹس ہے جو کہ 2022 میں ایکسپائر ہوگا، لیکن میرے 10 سال پورے ہو چکے ہیں اکتوبر 2020 میں. میں اسی سوچ میں ہوں کہ مجھے یہ اپلائی کرنا چاہیے 10 سال پہ کہ نہیں. دوسرا سوال یہ ہے کہ اگر میں اپلائی کروں تو یہ کیا پریمیم سروس اویلیبل ہے ابھی اس ٹائم، اگر میں پریمیم سروس لے سکوں کہ مجھے ریفیوجی اسٹیٹس پہ ہی اپلائی کرنا چاہیے. اگر آپ پلیز دو سوالوں کے جواب دیں. تھینک یو سو مچ. فون پہ ہی سن سکتا ہوں کیونکہ میں باہر. اوکے، آئی تھنک یہ آپ کو جواب دیتے ہوئے مجھے یاد ہے کہ جو لاسٹ والے بھی جو کالر تھے ان کے لیے بھی امپورٹنٹ ہے کہ یہ ضرور دیکھ لیجیے گا کہ جب آپ اپلائی کریں نیچرلائزیشن کے لیے پچھلے 10 ایئرز آپ کی ہسٹری ویلڈ ویزا ہونا چاہیے آپ کے پاس. یعنی کہ اگر آپ نے گیپ کے بعد اسائلم کلیم کیا ہے تو پھر آپ کے لیے ایشو ہے، تو پھر بہتر ہے جب سے اسائلم کا ویزا ایشو ہوا ہے وہاں سے اپنے 10 ایئرس کاؤنٹ کرنے شروع کریں نیچرلائزیشن اپلیکیشن کے لیے. تب ہم آپ کے اوپر آ جاتے ہیں. دیکھیں وہ سارا ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے اسائلم اپنے سبسٹانسیو لیو کے اندر اپلائی کیا تھا یا بعد میں کیا تھا. بیکاز اگر آپ نے اسائلم کلیم کیا تھا جب آپ کو 60 ڈے کا لیٹر ملا ہوا تھا اور اسی ٹائم کے اندر آپ نے اسائلم کلیم کر لیا اور بعد میں آپ کو اسائلم مل گیا تو پھر ایک طرح سے آپ کی لیو کنٹینیوس ہے. لیکن اگر آپ کا 60 ڈے ایکسپائر ہو گئے تھے، آپ کا اوور اسٹے کا گیپ آ گیا اس کے اندر، اس کے بعد اگر آپ نے اسائلم کلیم کیا تو ظاہری بات ہے کہ پھر آپ اوور اسٹے کے پیریڈ میں آ جاتے ہیں. پھر وہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آیا سیکشن 39 جو امیگریشن رول 39E ہے جو ایکسیپشنز ہیں اوور اسٹیز کے لیے وہ آپ کی مدد کر سکتے ہیں. یعنی جس میں یہ ہوتا ہے کہ 2016 سے پہلے 28 دن کا ایک گیپ اجازت تھی اور 2016 نومبر کے بعد 14 دن کی ایک گیپ کی اجازت تھی. تو آئی تھنک وہ سارا ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کا گیپ کیا تھا یا گیپ تھا یا نہیں بھی تھا. تو اس پہ پھر ڈپینڈ کرتا ہے کہ آیا آپ لانگ ریزیڈنس کے اوپر جا کے اپلائی کریں یا آپ ریفیوجی اسٹیٹس پورا کر کے اپلائی کریں. کیونکہ ایک بات یاد رکھیں کہ لانگ ریزیڈنس پہ آپ نے اپلیکیشن فیس دینی ہے، انگلش ٹیسٹ وغیرہ کرنا ہے. ریفیوجی پہ جب آپ سیٹلمنٹ لینے جائیں گے آپ کو کوئی فیس دینے کی ضرورت نہیں، اٹس آل فری، اور آپ کو ٹیسٹ وغیرہ بھی انگلش کی دینے کی ضرورت نہیں. وہ بعد میں جب آپ 1 سال بعد نیچرلائزیشن کے لیے اپلائی کریں گے تو اس وقت اٹس ریلیونٹ. اینڈ اگین میں بات کرتا ہوں چلنا کہ 1 سال بعد آپ نیچرلائزیشن اپلائی کریں تو یہ نہ سمجھیں کہ آپ آنکھیں بند کر کے اپلائی کر سکتے ہیں. اٹ از سبجیکٹ ٹو 1 سال بعد یا ابھی جو نیچرلائزیشن کی ریکوائرمنٹس ہیں، جس میں سب سے جو کی ریکوائرمنٹ ہے کہ پچھلے 10 ایئرس کے پیریڈ میں جتنا بھی عرصہ آپ نے UK کے اندر گزارا ہے ان 10 سال میں سے، چاہے 8 ہو، 6 ہو، 5 ہو یا پورے 10 ہو، ان میں آپ کوئی اوور اسٹے نہ ہو، میننگ آپ نے امیگریشن قانون کی کوئی خلاف ورزی نہ کی ہو. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم طارق صاحب.
वालेकुम अस्सलाम। ILR फैमिली की रूट पे जी मैंने 2000 जून 27 2017 को मेरा इंडेफिनेट हुआ था, मैंने बाद में पासपोर्ट भी करवा लिया। तो मुझे जो फैमिली का, मिसेस का और बच्चों का जो मुझे 2017 में लेटर आया था ना, मिसेस के लेटर पे 5 ईयर का रूट लिखा हुआ था, बच्चों के लेटर पे लिखा हुआ था 10 ईयर का रूट। और उस वक्त मैं फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट वगैरह, इंग्लिश लैंग्वेज सब हमने पूरा किया था। उसके बाद जब हमने 2.5 साल की एक्सटेंशन करवाई तो मिसेस का भी और बच्चों का भी सब का लेटर जो आया वो 5 ईयर रूट का ही आया हुआ है। तो उसमें आगे मेरे 2-3 क्वेश्चन ये हैं कि हमने जो ये एक्सटेंशन करवाई है 2.5 साल की पहली, तो उसमें हमने B1 कर लिया था। अब दोबारा B1 के मुझे कुछ पता लग रहा है कि 2 ईयर की एक्सपायरी है, तो नेक्स्ट ईयर जब हमने ILR 5 ईयर के रूट पे अप्लाई करना है तो B1 दोबारा तो नहीं करना पड़ेगा, और लाइफ इन UK का तो वो करना ही है। और सर ये B1 के बारे में बताएं। और सेकंड नंबर पे बच्चों के जो है ना बहुत वो 18 प्लस हो जाएंगे जब ये अप्लाई करेंगे, तो उनके यूनी की एडमिशन का मसला है। तो हम जब ये 5 ईयर टाइम पीरियड पूरा होगा जून 2017 से, तो उसे 28 डेज पहले हम अप्लाई कर सकते हैं? बस ये सवाल है मेरा। थैंक यू सो मच। देखें, जहाँ तक इंग्लिश टेस्ट है वो 2 साल के लिए वैलिड होता है, तो अगर वो उस पर एक्सपायर हो गया तो प्लीज़ बेहतर है दोबारा कर लें। और जो 5 साल आपको पूरे करने होते हैं उसमें आखिरी 28 डेज़ ग्रेस पीरियड होते हैं, तो येस 28 डेज़ जो आखिरी हैं ग्रेस पीरियड के, उसके अंदर आप अप्लाई कर सकते हैं। बस एक बात का ख्याल रखें, मैं हमेशा लोगों से कहता हूँ कि कानून ये कहता है कि कंटिन्यूसली आप 5 ईयर रूट के ऊपर हों, क्योंकि कुछ लोग होते हैं शुरू होते हैं 10 ईयर रूट से, फिर पहले वीज़े के बाद स्विच करते हैं 5 ईयर रूट पे, वो ये समझते हैं कि ये दोनों पीरियड कंबाइन हो सकते हैं। नहीं, जब भी आप स्विच करते हैं आपकी क्लॉक 0 पे चली जाती है, बिकॉज कानून ये कहता है कि अगर आप 5 ईयर रूट पे हैं तो कंटिन्यूसली 5 ईयर रूट पे होना चाहिए। तो अक्सर लोग होते हैं पहले 2.5 साल 10 ईयर रूट पे होते हैं, फिर 5 पे आते हैं और फिर उनको फर्दर 5 पूरे करने होते हैं, यानी कि टेक्निकली वो 7.5 साल के बाद सेटलमेंट अप्लाई करते हैं। मैं ये बिल्कुल नहीं कह रहा ये आपके साथ केस है, मैं सिर्फ एक जिक्र कर रहा हूँ बिकॉज इट वाज रेलिवेंट इस चीज़ से। अपने केस में प्लीज़ ये देख लीजिएगा कि जब आप सेटलमेंट एप्लीकेशन डाल रहे हैं पूरी फैमिली की, तो 5 ईयर रूट के ऊपर उनको 5 साल पूरे हो गए। जारी बात है, मैंने तो आपके कोई डॉक्यूमेंट नहीं देखे, तो मैं वो वैसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ। थैंक यू सो मच आपकी कॉल का। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। सलाम से, मेरा नाम जतिंदर है। वालेकुम अस्सलाम। सर मैंने आपसे एक क्वेश्चन था कि मैं 10 ईयर रूट पे हूँ ब्रिटिश चाइल्ड पे, ब्रिटिश चाइल्ड, और मेरा 2.5 ईयर का वीजा फिनिश हो चुका है। मैं रिलेशनशिप में था, वो रिलेशनशिप फिनिश हो गया। अब मैं अनदर 2.5 ईयर वीजा मैंने अप्लाई किया हुआ है। पॉसिबल है कि वीजा आने के बाद मैं इंडिया जाके शादी कर सकता हूँ सर? और स्पाउस को लेके आ सकता हूँ और नहीं? ओके, थैंक यू सो मच सर आपकी कॉल का। शादी आप बिल्कुल कर सकते हैं, बट अनफॉर्चुनेटली अभी कानून में अपेंडिक्स FM पे आप नहीं आते, बिकॉज आप खुद फैमिली एंड प्राइवेट लाइफ वाले वीज़े पे हैं। तो आप शादी ज़रूर कर सकते हैं लेकिन अपनी स्पाउस को स्पॉन्सर नहीं कर सकते। हाँ, अगर आप ह्यूमन राइट के ऊपर सहारा लेना चाहते हैं तो वो इटसेल्फ इज़ अ टफ केस। मैं ये नहीं कहता कि इम्पॉसिबल है, लेकिन उसमें बहुत ज़्यादा चीज़ें हैं जो पूछनी पड़ती हैं। तो आप किसी कॉम्पिटेंट पर्सन के पास जाएँ तो वो उससे बात करें। लेकिन जो होता है ना, जो स्टैंडर्ड होता है कि जी हम अपने स्पाउस को बुला लें, तो वो स्पॉन्सरशिप आप नहीं कर सकते इस वाले वीज़े के ऊपर जो आपको 2.5 साल के मिले हुए हैं प्राइवेट लाइफ के ऊपर अंडर द पेरेंट रूट। लेकिन शादी बिल्कुल आप कर सकते हैं इंडिया जाके, और फिर आपको वाइफ को वहीं रखना पड़ेगा अनलेस आप ह्यूमन राइट्स की एप्लीकेशन डालें, जिसमें मैंने कहा है कि अपनी एक कॉम्प्लिकेशंस एंड बैरियर्स हैं जो आपको आराम से फिर किसी से बैठ के बात करनी पड़ेगी। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। सर। वालेकुम अस्सलाम। सर जी, मेरा सवाल ये है स्पाउस वीजा का। ठीक है, आपने कोई एक्सप्लेन नहीं किया। पहले एक्सटेंशन मिलता है 33 मंथ्स का, दूसरा मिलता है 30 मंथ्स का। ठीक है, तो टोटल हो गए 5 ईयर 3 मंथ्स, करेक्ट जी। तो अभी एक बंदा मिसाल के 5 साल, वीजा तो ज्यादा होते हैं, 5 साल से पहले 28 डेज अप्लाई कर सकता है कि नहीं, इसका जवाब दीजिए। दूसरा सवाल ये है कि अगर कोई स्पाउस वीजा पे ILR पे अप्लाई करता है, ठीक है, और वो जाता है सेल्फ एम्प्लॉयड रूट पे, जो अभी ये अप्रैल वाला आना है, ये वाला कमिंग वन, या तो 5 अप्रैल के बाद वो 1 साल शो कर सकता है, और उसके लिए जो CA-302 होता है वो अकाउंटेंट देगा या टैक्स ऑफिस खुद जनरेट करेगा। तीसरा सवाल ये है कि बहुत ज्यादा सोलिसिटर ये कहते हैं कि कैटेगरी A में जाओ। क्या ये होम ऑफिस वाले जो बंदे हैं इतने कॉन्फिडेंट नहीं होते कि बाकी कैटेगरी से उसको मुश्किल आती है? तो प्लीज अगर एक्सप्लेन करें, मेहरबानी जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम सर।
دیکھیں جہاں تک بات ہے اسپاؤس ویزے کی 5 سال کی، آپ کی بات اور آپ کی انالیسس بالکل درست ہے. اکثر لوگ جن کے 5 سال پورے ہو جاتے ہیں ابھی ان کے کارڈ کے اوپر 1.5 سال 1 سال، کچھ کے پاس تو 1.25 سال رہتے ہیں. وائی؟ بیکاز پہلا ویزا ان ٹائم اپلائی کرتے ہیں ایکسٹینشن کے لیے، وہ ایکسٹینشن کبھی کبھی سال بعد آتی ہے، 8 مہینے بعد آتی ہے، لیکن وہ سارا لیگل پیریڈ ہوتا ہے. ویزا 30 مہینے کا 30 منتھس کا وہ جب ایشو کرتے ہیں تو اکثر لوگ جب آتے ہیں جن کے 5 سال پورے ہو چکے ہوتے ہیں، اگر ان کے ویزے کارڈ کو دیکھا جائے تو ابھی ان کی 1 سال لیو پڑی ہوتی ہے. لیکن ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ جو پہلا ویزا ایشو ہوا ہے اور اس کے بعد کوئی بریک نہیں ہے. ہاں یہ بریک ہوتی ہے لوگوں کی کہ جی ہم نے ان ٹائم اپلیکیشن ڈالی اور انہوں نے 8-9 مہینے لے آئے، اس کے بعد ہمیں ویزا دے دیا. لیکن ہم نے بس یہ دیکھنا ہے کہ کنٹینیوسلی 60 منتھ پرسن کے پاس اس ملک میں ہو گیا، 60 منتھس اور لاسٹ 28 ڈیز از گریس پیریڈ. اور آپ کی بالکل درست انالیسز ہے کہ اکثر لوگوں کے کارڈ کو دیکھا جائے تو بھی 1 سال پیچھے رہ جاتا ہے، لیکن ان کا پیریڈ پورا ہو جاتا ہے. جہاں تک آپ نے ذکر کیا ہے میرے بھائی SA 302 کا، وہ سر بیسکلی اکاؤنٹنٹ اس لیے آپ کو دے دیتا ہے انلیس آپ خود کرتے ہوں کہ وہ بیسکلی HMRC سے ڈاکومنٹ نکلتا ہے. جو SA 302 ہوتا ہے یہ اسٹیٹمنٹ آف ارننگ ہوتی ہے کہ جب آپ اپنا ٹیکس ریٹرن فائل کرتے ہیں تو آپ دیکھیں گے ایک ٹیکس کمپٹیشن ہوتی ہے اور اس کے علاوہ HMRC اور آپ کو چیزیں ایشو کر کے دیتا ہے، تو وہ سارا SA 302 ہوتا ہے. تو وہ بیسکلی HMRC دیتا ہے، لیکن آپ کا اکاؤنٹنٹ آپ کے لیے وہ ساری چیزیں پرووائڈ کر کے دے سکتا ہے. اور اگر آپ کا کوئی اکاؤنٹنٹ نہیں ہے تو بہتر ہے کر لیں، بیکاز امیگریشن رول کے اندر ریکوائرمنٹ ہے کہ آپ کو اکاؤنٹنٹ کے لیٹر کی ضرورت ہے جو اپنا سرٹیفکیٹ دیتا ہے کہ یہ آپ کی انکم ہے. تو بیسکلی کچھ لوگ ہیں جن کے پاس اکاؤنٹنٹ نہیں بھی ہوتے، اگر وہ اپینڈکس FM کے اندر ٹرائی کر رہے ہیں اپلائی کرنے کی، تو بہتر ہے کہ کوالیفائڈ اکاؤنٹنٹ کو ہائر کر لیں، بیکاز وہ ریکوائرمنٹ ہے امیگریشن رول کی کہ آپ نے اس کا لیٹر ساتھ لگا کے دینا ہے. دیکھیں مجھے نہیں پتہ آپ کن سے بات کرتے رہے ہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں کیٹیگری A B C. دیکھیں قانون سامنے ہے، بلیک اینڈ وائٹ ہے. آپ سیونگ بھی کر سکتے ہیں، آپ یہ بھی کر سکتے ہیں، وہ بھی کر سکتے ہیں. ریکوائرمنٹ کو بس پورا کریں. دیکھیں میری اپنی جو ایکسپیرینس ہے، میں نہیں کہتا بہت زیادہ ہے، بٹ وہ یہ کہتا ہے کہ زیادہ تر لوگوں کی اپلیکیشن ریفیوز ہوتی ہے بیکاز ڈاکومنٹری ایویڈنس ان کے پورے نہیں ہوتے اور اس کی وجہ سے وہ اپینڈکس FM میں مار کھاتے ہیں. تو اٹس از نتھنگ ٹو ڈو وتھ کہ کیٹیگری A، لوگوں کی کیٹیگری A بھی ریفیوز ہوتی ہے اگر وہ ڈاکومنٹری ایویڈنس پورے نہ دیں. تو آئی تھنک اٹس ویری امپورٹنٹ کہ جو ڈاکومنٹری ایویڈنس ہے وہ آپ اکارڈنگ ٹو امیگریشن رول پرووائڈ کریں، رادر دین کہ اچھا جی یہ بھی مانگ رہے ہیں، وہ جی میں نے دوست سے بات کی اس نے کہا یہ 2 چیزیں دے دو. نو، جسٹ فالو دا امیگریشن رولس، جو اس میں لکھا ہے وہ ایک ڈاکومنٹ پرووائڈ کر کے دیں. اینڈ اٹ ڈز ناٹ میٹر کیٹیگری A ہے، B ہے، C ہے، E ہے، اٹ ڈز ناٹ میٹر سر، ایز لانگ ایز آپ قانون کو فالو کریں اور جو امیگریشن رول کی ریکوائرمنٹ ہے ایویڈنس کی وہ آپ دے رہے ہیں. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. اور مجھے اب کان میں بولا گیا ہے کہ طارق بھائی آج کا ہمارا شو ختم. تھینک یو سو مچ فار یور لو اینڈ سپورٹ جو آپ سوشل میڈیا پہ شو کو دیتے ہیں. تھینک یو سو مچ. مائی اپالوجیز اگر میں ہر ایک کی کال نہیں لے سکا. میں پوری کوشش کرتا ہوں کہ زیادہ سے زیادہ کالز لوں اپنے شو کے اندر. اپنا پلیز خیال رکھیں. اور اب گورنمنٹ نے بھی اناؤنس کر دیا کہ عنقریب لاک ڈاؤن بھی ختم ہو جائے گا، تو انشاءاللہ تعالیٰ زیادہ لوگوں کو پھر ہم باہر دیکھیں گے. اپنا خیال رکھیں اور انشاءاللہ آپ سے ملاقات اب اگلے ہفتے ہوگی. اللہ حافظ.